Okay, today I'm going to start the next page of exercise. But before starting it, I want to explain that what is a common noun, what is proper noun, what is countable noun, uncountable noun, and what is collective noun. So first of all, I want to explain common noun. Common noun are names which we give in general to all persons, places, animals or things. तो कॉमन नाउन एक आम इसम, एक आम नाम, हम उन चीज़ों के लिए, उन जगहों के लिए, उन जानवरों के लिए, उन लोगों के लिए इस्तेमाल करते हैं जो कि आम हो, जो हम आम तौर पर हर इंसान के लिए इस्तेमाल करते हैं, हर शख्स के लिए इस्तेमाल करते हैं, हर जगह के लिए इस्तेमाल करते हैं, हर चीज़ के लिए और हर जानवर के लिए इस्तेमाल करते हैं. जैसे कि मेरे पास यहाँ एग्ज़ाम्पल है बैग, तो बैग हम हर बैग को कहते हैं. या मैं कहूँ मैन, तो हम हर आदमी को मैन कहते हैं या वुमेन कहते हैं, औरत को बॉय कहते हैं, लड़के को. ट्री, तो ट्री हम हर दरख्त को ट्री कहते हैं. तो ये एक जनरल नाम है, ये हम सब को उस जो काइंड की जितनी भी चीज़ें हैं उन सब को वही नाम देते हैं, तो उसे हम कहते हैं कॉमन नाउन. फिर हमारे पास है प्रॉपर नाउन. तो प्रॉपर नाउन्स आर स्पेशल नेम्स, तो ये एक ख़ास नाम होते हैं, ख़ास किस्म के नाम होते हैं, गिवन टू स्पेसिफिक पर्सनस, प्लेसेस, एनिमल्स आर थिंग्स. और ये जो नाम होते हैं, ये ख़ास नाम, ये मखसूस लोगों, जगहों, जानवरों और चीज़ों के लिए हम इस्तेमाल करते हैं, जो हम जनरल हम इन जनरल यूज़ नहीं करते, बल्कि हम ख़ास लोगों के लिए, ख़ास जगहों के लिए इस्तेमाल करते हैं. ठीक है. तो यहाँ पर मेरे पास एग्ज़ाम्पल है असद. तो असद, तो हम हर लड़की को असद नहीं कहते, बल्कि कुछ लोगों का नाम असद होता है एक जगह, या एक बंदे का होता है, कभी दो बंदों का होता है, लेकिन सब को हम असद नहीं कहते. तो ये यहाँ पर हमारे पास प्रॉपर नाउन है. फिर है जगह में हमारे पास है ताज महल. तो ताज महल भी एक ख़ास बिल्डिंग है, ये हर जगह नहीं है, ये जो है बहुत ही स्पेसिफ़िक चीज़ है, स्पेसिफ़िक जगह है. फिर हमारे पास है सिटी हॉस्पिटल. तो अगर मैं यहाँ कहूँ सिर्फ हॉस्पिटल, तो हम हर हस्पताल को हॉस्पिटल कहते हैं, हर अस्पताल को हम अस्पताल कहते हैं. लेकिन जब मैं कहूँ सिटी हॉस्पिटल, तो ये हमें एक मखसूस हॉस्पिटल के बारे में बात कर रही हूँ, तो यहाँ पर ये प्रॉपर बन जाता है. ठीक है. इसके बाद है काउंटेबल नाउन. काउंटेबल नाउन आर दोज नाउन्स विच कैन बी काउंटेड. तो काउंटेबल नाउन्स वो नाउन होते हैं जिनको हम काउंट कर सकते हैं, जिनको हम गिन सकते हो. जैसे कि यहाँ पर मैं कहूँ ना कि आई हैव 10 पेंसिल्स, आई हैव 10 मार्कर्स. तो मार्कर्स भी काउंटेबल है, पेंसिल्स भी काउंटेबल है. या मैं कहूँ आई हैव 2 बुक्स, तो बुक्स काउंटेबल है. ठीक है. तो उनको हम काउंट कर सकते हैं. फिर है अनकाउंटेबल. तो अनकाउंटेबल नाउन्स आर दोज नाउन्स विच कैन नॉट बी काउंटेड, जिसको हम गिन नहीं सकते, जिनका गिनना पॉसिबल नहीं है. जैसे कि रेन ड्रॉप्स, तो हम उसको काउंट नहीं कर सकते, बारिश को. ऑयल जो है उसको हम काउंट नहीं कर सकते, वाटर को काउंट नहीं कर सकते, शुगर को. तो ये सारे जो है ना अनकाउंटेबल है. फिर हमारे पास है कलेक्टिव नाउन. कलेक्टिव नाउन इज़ द नेम ऑफ द ग्रुप. तो ये कलेक्टिव नाउन हम एक ग्रुप को ये नाम देते हैं ऑफ द सेम काइंड ऑफ पर्सन, एनिमल्स, थिंग्स. ठीक है. तो जब एक ही किस्म के लोगों का ग्रुप हो, या एक ही किस्म की चीज़ों का एक ग्रुप हो, एक ही किस्म के जानवरों का एक ग्रुप हो, तो उसको जो हम नाम देते हैं वो हमारे पास कलेक्टिव नाउन है. तो आप देख सकते हैं कि जो आर्मी में होते हैं सोल्जर्स, तो उन सब को कलेक्टिवली हम कहते हैं आर्मी. तो ये हमारे पास हुआ कलेक्टिव नाउन. ये सेम काइंड ऑफ पीपल है, इनका एक ग्रुप है, तो इनको हम ये नाम दिया आर्मी. इसके अलावा मैं कहूँ कि अ बंच ऑफ फ्लावर्स, अ बंच ऑफ फ्लावर्स, तो ये फूलों का एक ग्रुप है. या अ बंच ऑफ बनानास, अ बंच ऑफ ग्रेप्स. तो
جو اس گروپ میں جتنی بھی چیزیں ہیں وہ ایک قسم کی ہے اور ان سب کو ہم نے ایک نام دیا ہے بنچ، تو یہاں پر یہ ہمارے پاس کلیکٹیو ناؤن بن گیا. یا فیملی میں کہوں تو فیملی میں لوگ ہوتے ہیں، افراد ہوتے ہیں، اور ان کو ہم ایک نام دیتے ہیں فیملی، تو یہ ہمارے پاس کلیکٹیو ناؤن ہوا. Okay, now come to the question. Come to that. A. Choose the correct option for the following statements. جو نیچے اسٹیٹمنٹ ہے ان کے لیے صحیح جو آپشن ہے وہ آپ نے اس کا انتخاب کرنا ہے، جو نیچے بیانات ہے اسٹیٹمنٹ سے. تو فرسٹ آف آل وی ہیو نمبر 1 قائد اعظم از این ایگزامپل آف اے این. تو اے این آپ نے اس کی ساؤنڈ کو دیکھ کر لگانا ہے کہ اگر واول ساؤنڈ ہے تو آپ نے این کا استعمال کرنا ہے، اور اگر کانسننٹ ساؤنڈ ہے تو آپ نے اے کا استعمال کرنا ہے. تو فرسٹ آف آل وی ہیو اے کامن ناؤن. تو کیا قائد اعظم جو ہے وہ کامن ناؤن کا ایگزامپل ہے؟ یہ ایک عام نام ہے. پھر ہے پراپر ناؤن، ایک خاص نام ہے. کاؤنٹیبل ناؤن، کیا اس کو ہم گن سکتے ہیں؟ آر ڈی انکاؤنٹیبل ناؤن، یا یہ انکاؤنٹیبل ہے. تو اس میں جو بالکل صحیح آپشن ہے آپ نے اس میں چوز کرنا ہے. تو آپ کو پتہ ہے کہ قائد اعظم جو ہے نا وہ خاص ہے کہ عام ہے؟ ہاں بالکل صحیح، یہ پراپر ناؤن ہے. تو اس میں جو آپشن بی ہے وہ آپ نے سلیکٹ کرنا ہے. دین 2 مائی فیملی لیوز ان سوات. فیملی از این ایگزامپل آف. تو میری جو فیملی ہے وہ سوات میں رہتی ہے. فیملی جو ہے ایگزامپل ہے کس چیز کا؟ کلیکٹیو ناؤن کا. اے کلیکٹیو ناؤن، بی پراپر ناؤن، سی کاؤنٹیبل ناؤن، ڈی انکاؤنٹیبل ناؤن. تو فیملی جو ہے گروپ آف پیپل ہے اور اس گروپ کو ایک نام دیا گیا ہے فیملی، تو ہمارے پاس یہ ہوا اے کلیکٹیو ناؤن. دین 3 ڈونٹ کرائی اوور اسپلٹ ملک. ملک از این ایگزامپل آف. یہاں پر ایک پروورب استعمال ہوا ہے، تو آپ نے یہاں پر دیکھنا ہے کہ ملک از این ایگزامپل آف اے این. تو ملک جو ہے کس چیز کا ایگزامپل ہے؟ یہ کلیکٹیو ناؤن کا ہے. اے کلیکٹیو ناؤن کا ہے، بی یہ پراپر ناؤن کا ہے، سی یہ کامن ناؤن ہے، اور ڈی یہ انکاؤنٹیبل ناؤن ہے. تو جس میں جو بالکل صحیح آپشن ہے آپ نے اس میں اس کی سلیکشن کرنی ہے. تو ملک از ڈی انکاؤنٹیبل ناؤن. دین 4 دا ہنگری فاکس سا اے بنچ آف گریپس. تو ہنگری مطلب ایک بھوکی لومڑی نے انگور کا ایک گچھا دیکھا. بنچ از، تو یہ بنچ جو ہے یہ کس چیز کا ایگزامپل ہے؟ کامن ناؤن کا ہے. اے کامن ناؤن، بی انکاؤنٹیبل ناؤن، سی کلیکٹیو ناؤن ہے، ڈی پراپر ناؤن ہے. تو آپ دیکھیں کہ اس میں جو صحیح آپشن ہے وہ کون سا ہے. تو آپ دیکھ سکتے ہو کہ جو بنچ ہے یہ گروپ ہے آف، یہ گریپس کا ایک نام ہے، تو یہاں پر یہ کلیکٹیو ناؤن ہے سی. واٹ از این ایگزامپل آف کاؤنٹیبل ناؤنس؟ یہاں پر آپ کے پاس 4 آپشن ہے. اے آئل، بی بک، سی شوگر، ڈی ہنی. تو اس میں سے کون سا آپشن جو ہے وہ کاؤنٹیبل ناؤن کا ایگزامپل ہے؟ کاؤنٹیبل جس کو ہم کاؤنٹ کر سکتے ہیں. تو آئل کو ہم کاؤنٹ نہیں کر سکتے، شوگر کو نہیں کر سکتے، ہنی کو بھی نہیں کر سکتے، شہد کو. تو یہاں پر بی جو ہے بک وہ ہم کاؤنٹ کر سکتے ہیں، تو بی آپشن از کریکٹ. ناؤ 6 واٹ از این ایگزامپل آف انکاؤنٹیبل ناؤن. ابھی انکاؤنٹیبل ناؤن کا ایگزامپل کون سا ہے؟ ڈریس جو ہے اے وہ ہے، بی سینڈ ریت، سی پینسل، ڈی بوٹل. تو کون سا آپشن صحیح ہے انکاؤنٹیبل کے لیے؟ تو ہم یہاں پر سینڈ کو کاؤنٹ نہیں کر سکتے، ریت کو، تو یہاں پر بی صحیح ہے. واٹ از این ایگزامپل آف کلیکٹیو ناؤن. تو کلیکٹیو ناؤن کا کون سا ایگزامپل ہے ان 4 آپشنس میں؟ مارچڈ، آرمی، اپ، آر ہل. تو آرمی جو ہے بی، یہ اصل میں کلیکٹیو ناؤن کا ایگزامپل ہے اور یہ بالکل صحیح آپشن ہے. Okay, now look at this. You have to choose the correct options like this. Do it in your notebooks, right? And also in your books. notebooks میں اس لیے کرنا ہے تاکہ آپ کو تھوڑا بہت پریکٹس ہو، لیکن بک میں آپ نے ضرور کرنا ہے، ٹھیک ہے؟
Now I am going to explain what is. Okay, a regular noun is made plural by addition of s to the end of the word. रेगुलर नाउन वो होते हैं जिसके आखिर में सिर्फ एस और es लगाने से प्लूरल बन जाए, तो उसे हम कहते हैं रेगुलर नाउन। मतलब रेगुलर नाउन्स वो नाउन होते हैं कि जब हम उनका प्लूरल बनाएं, उनका जमा बनाएं, तो हम उसके आखिर में सिर्फ एस और es का इजाफा करें, बाकी उसकी स्पेलिंग में उस कोई चेंजेस ना करें, सिर्फ एस और es का इजाफा करें, तो हमारे पास वो है रेगुलर नाउन। और नेक्स्ट है irregular noun is the noun that does not form its plural simply by adding s or es to the base noun। तो irregular noun वो noun है जिसके आखिर में सिर्फ s और es लगाने से प्लूरल नहीं बनता, तो वो हमारे पास है irregular noun। तो irregular noun वो है कि जब हम उसका प्लूरल बनाएं तो वो सिंपली एस और es लगाने से ना बनता हो, बल्कि उसकी थोड़ी बहुत उसमें उसके लेटर्स में चेंजेस हो और बाकी कुछ और भी चेंजेस हो, तो उसको हम फिर कहते हैं irregular noun। तो दोनों में फ़र्क ये है। The following list includes rules for changing some regular and irregular nouns from singular to plural form। ये जो नीचे लिस्ट है इसमें जो जब हम सिंगुलर से प्लूरल बनाते हैं नाउन्स की, तो रेगुलर और इरेगुलर नाउन के, तो उसके लिए कुछ रूल्स है, कुछ इक़दामात है जो कि आपने फॉलो करने हैं, तो आपको बिल्कुल सही फॉर्म में ये जो सिंगुलर प्लूरल है ये आपको मिलेंगे। इन रूल्स को आपने फॉलो करना है। ओके, फर्स्ट यहाँ पर देखिए रूल्स है एक तरफ, फिर है सिंगुलर, उसका सिंगुलर है उस नाउन का, फिर उसका प्लूरल बन चुका है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल वी हैव फॉर रेगुलर नाउन एट एस। तो जो रेगुलर नाउन है यहाँ पर उसके आखिर में हम सिर्फ एस का इजाफा करेंगे। तो यहाँ पर है सिंगुलर में वन बुक, एक किताब, तो ये सिंगुलर है, लेकिन जब हम इसका प्लूरल बनाएंगे, दो बुक्स है या दो से ज़्यादा है, तो सिर्फ और सिर्फ एस का इजाफा करेंगे। तो ये रेगुलर नाउन है बुक, क्योंकि इसके आखिर में हमने सिर्फ एस लगा लिया, बाकी चेंजेस हमने नहीं किए। फिर हमारे पास है फॉर रेगुलर नाउन एडिंग इन एस, सी एच, एस एच, एक्स, आर जेड, एट ई एस। ठीक है, तो ऐसे नाउन नाउन्स एंडिंग इन, तो ऐसे नाउन जिसके आखिर में एस हो, बिल्कुल आखिर में एस हो, सी एच हो, एस एच हो, एक्स हो या जेड हो, तो उसके साथ हम ई एस का इजाफा करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो सिंगुलर में डिश, तो डिश के आखिर में है एस एच। ठीक है, इसके आखिर में है एस एच, एक डिश है, एक बर्तन है, तो यहाँ पर प्लूरल में है दो बर्तन, तो आप देख सकते हो कि यहाँ पर हमने लिख दिया डिशेस, तो उसके साथ सिर्फ और सिर्फ ई एस का इजाफा कर लिया। फिर है हमारे पास फॉर इर्रेगुलर नाउन्स एंडिंग इन एफ आर एफ ई, रिमूव्स एफ एंड एफ ई एंड एड वी ई एस एट द एंड। तो ऐसे इर्रेगुलर नाउन जिनके आखिर में एफ हो या एफ ई ओ हो, तो हम उसका जो आखिरी एफ है या एफ ई है वो हटा देते हैं, रिमूव कर देते हैं, और उसकी जगह वी ई एस का इजाफा कर लेते हैं, वो लिख देते हैं, तो उसका प्लूरल बन जाता है। तो यहाँ पर हमारे पास है वन नाइफ, एक छुरी, वन नाइफ। तो देख सकते हैं आप आखिर में एफ और ई है, तो इस एफ और ई की जगह हम वी ई एस का इजाफा करेंगे, तो प्लूरल में हमारे पास है टू नाइफ्स, दो छुरियाँ। तो देखिए आप कि के एन आई के बाद जो एफ ई था उसको हटा दिया गया है और वी ई एस का इजाफा किया गया है, तो ये हमारे पास हो गए दो नाइफ्स। तो ये इर्रेगुलर नाउन है क्योंकि इसमें काफ़ी चेंजेस हमने किए, सिर्फ एस और ई एस का इजाफा नहीं किया। एक्सेप्शंस, सिर्फ रूफ़ के अलावा, कि रूफ़ के आखिर में भी एफ आता है, लेकिन सिर्फ हम एस लगाते हैं। क्लिफ जो होती है उसके आखिर में भी हमने एफ, कोई चेंजेस यहाँ नहीं की, सिर्फ एस का इजाफा हमने कर लिया। रूफ़ मतलब छत और क्लिफ मतलब पहाड़। ठीक है, फिर है फॉर रेगुलर नाउन्स एंडिंग इन वावल प्लस वाई एड एस। तो ऐसे रेगुलर नाउन जिसके आखिर में वाई हो और उस वाई से पहले वावल का इस्तेमाल हुआ हो, यानी ए ई आई ओ यू,
وائی سے پہلے واول کا استعمال ہوا ہو تو اس کے ساتھ بھی ہم صرف ایس کا اضافہ کرتے ہیں. تو آپ دیکھیں سنگولر میں ہے ون بوائے، تو بوائے کی اسپیلنگ کو آپ دیکھیں BOY. تو جو وائی ہے اس سے پہلے کیا استعمال ہوا ہے، کانسوننٹ ہے کہ واول ہے؟ ہاں او ہے تو یہ واول ہے، تو اس کے ساتھ ہم صرف ایس کا اضافہ کریں گے. یہ ہمارے پاس بن گئے اس کا پلورل. سمجھ گئے نا؟ تو ایسے ریگولر ناؤن جس کے آخر میں وائی ہو اور اس وائی سے پہلے کوئی واول کا استعمال ہوا ہو تو صرف ہم ایس کا اضافہ کریں گے. جیسے کہ کی ہے نا، KEY، تو کی میں بھی لاسٹ میں وائی ہے لیکن وائی سے پہلے ای جو ہے واول ہے، تو اس میں بھی ہم کی کے ساتھ صرف ایس کا اضافہ کریں گے اور پلورل بنائیں گے. پھر ہے فار irregular nouns ending in consonant plus y remove y and add IES. تو دیکھیں یہاں پر وہی بات ہے لیکن صرف اور صرف y سے پہلے ہم واول کا استعمال نہیں کر رہے بلکہ کانسوننٹ کا استعمال کر رہے ہیں. تو اس میں یہ چینجز آئیں گی کہ y کی جگہ ہم IES کا اضافہ کریں گے. تو ایسے irregular noun جس کے آخر میں وائی ہو لیکن وائی سے پہلے واول نہیں ہو بلکہ کانسوننٹ ہو، تو جب ہم اس کا پلورل بنائیں گے تو وائی کو ریموو کریں گے اور اس وائی کی جگہ IES کا اضافہ کریں گے اور اس کا پلورل بنائیں گے. تو دیکھ سکتے ہیں آپ ایگزامپل میں ون اسٹوری، ایک کہانی، لیکن جب اس کا پلورل بنائیں گے تو اس میں کافی چینجز آئیں گی. اسٹوری میں آپ دیکھیں تو وائی سے پہلے کیا ہے، واول ہے کہ کانسوننٹ ہے؟ ہاں بالکل واول نہیں ہے بلکہ کانسوننٹ ہے، آر ہے، تو وائی کی جگہ ہم آئی لگائیں گے اور ES کا اضافہ کریں گے. ٹو اسٹوریز، تو دیکھیں ٹو اسٹوریز، دو، اس کا پلورل بن گیا. پھر ہے فار ریگولر ناؤنس اینڈنگ ان واول پلس او ایٹ ایس. تو ایسے ریگولر ناؤن جس کے آخر میں جو ہے واول ہو، ٹھیک ہے، اور او ہو، ٹھیک ہے، تو اس کے ساتھ ہم صرف ایس کا اضافہ کریں گے. جیسے کہ ون زو، تو زو کہتے ہیں چڑیا گھر کو، ایک چڑیا گھر، لیکن جب دو زوز ہو تو ہم لگائیں گے ایس اس کے ساتھ، تو اس کا پلورل بن جائے گا. پھر ہے فار ریگولر ناؤنس اینڈنگ ان کانسوننٹ پلس او ایٹ ES. تو ایسے ریگولر ناؤن جس کے آخر میں او ہو لیکن اس او سے پہلے کانسوننٹ ہو بلکہ واول نہ ہو. اس پہلے والے میں تھا او لیکن اس سے پہلے بھی واول تھا، تو اس وجہ سے ہم نے صرف ایس لگا لیا. لیکن اس میں یہ ہے کہ آخر میں او ہوگا لیکن اس او سے پہلے کانسوننٹ ہوگا تو ہم ES کا اضافہ کریں گے. ون ٹومیٹو، تو آپ دیکھیں ٹومیٹو میں لاسٹ میں تو او ہے لیکن او سے پہلے کوئی واول نہیں ہے بلکہ کانسوننٹ ہے، تو جب ہم اس کا پلورل بنائیں گے تو صرف ES کا اضافہ کریں گے، تو وہ بن جائے گا آپ کا پلورل. ٹو ٹومیٹوز آر مور دین ٹو ٹومیٹوز، ٹھیک ہے. Then some irregular nouns become plural by changing its spelling. کچھ ایسے irregular noun ہیں کہ جب ہم اس کا plural بناتے ہیں تو اس کی spelling میں کافی changes کرتے ہیں. In other way than adding an SRES to the end of the word. ان irregular noun کے اینڈ میں ہم صرف ایس اور ES نہیں لگائیں گے بلکہ باقی طریقوں سے اس کی ہم پلورل بنائیں گے. تو فرسٹ سنگولر میں ہے ون ٹوتھ، ایک دانت، تو جب ہم اس کا پلورل بنائیں گے تو اس کی جو ڈبل او ہے اس کو ڈبل ای میں چینج کر لیں گے. ٹو ٹیتھ آر مور دین ٹو ٹیتھ. اس کے بعد ہے سم ناؤنز ریمین دا سیم ان سنگولر اینڈ پلورل فارم. کچھ ناؤن ایسے ہوتے ہیں جن کی سنگولر اور پلورل بالکل سیم ہوتی ہے، اس میں چینجز نہیں ہوتی. جیسے کہ ون شیپ تو ٹو شیپ تو کوئی چینجز نہیں ہے، ایک شیپ ہو، دو ہو، تین ہو، دو سے زیادہ ہو، جتنے بھی ہو سب کے لیے ہم شیپ کا ورڈ ہی یوز کریں گے، ٹھیک ہے. جیسے کہ ڈیئر تو ڈیئر بھی سیم ہی رہتا ہے، اس میں ہم چینجز نہیں کرتے، سنگولر اور پلورل دونوں ہی سیم رہتے ہیں. پھر لاسٹ میں ہمارے پاس ہے سم ناؤنز اینڈنگ ان IS in the singular form change to ES in the plural form. ایسے سنگولر ناؤن جس کے آخر میں IS ہو تو جب ہم اس کا پلورل بناتے ہیں تو اس IS کی جگہ ہم ES لگا دیتے ہیں، اس کا پلورل بن جاتا ہے. تو یہاں پر ہمارے پاس ہے بیسز،
تو دیکھیے بیسس کا لاسٹ میں ہے آئی ایس، تو جب ہم نے اس کا پلورل بنا دیا تو لاسٹ میں جو آئی ایس تھا وہ ای ایس میں چینج ہو گیا بیسس. ٹھیک ہے. پھر نیکسٹ ہے ہمارے پاس سینوپسس. تو سینوپسس کا جب ہم پلورل بنائیں گے تو لاسٹ میں جو آئی ایس ہے اس کو ای ایس میں چینج کر لیں گے. سو سینوپسیز. ٹھیک ہے. دین ہائپوتھیسس، آئی ایس ہے لاسٹ میں تو ہائپوتھیسیز. ٹھیک ہے، ای ایس لگا لیا. ڈائگنوسس آئی ایس ہے، ڈائگنوسس ای ایس میں چینج کر لیا. ٹھیک ہے. تو یہ کچھ رولز تھے جب ہم ریگولر اور ارریگولر ناؤن کو سنگولر سے پلورل میں چینج کرتے ہیں تو یہ کچھ رولز اپلائی کیے جاتے ہیں اور پھر اس کا پلورل بنا لیتے ہیں. تو آپ نے ان کی پریکٹس کرنی ہے، مزید سرچنگ کرنی ہے اس کے بارے میں، اس کو مزید سمجھنا ہے اور اس کو بار بار پڑھے. ان رولز کو آپ نے زبانی یاد کرنا ہے، آپ نے بالکل اس کو اچھے سے سمجھنا ہے تاکہ آپ کے مائنڈ میں رہے اور آپ کو نیکسٹ جو کبھی ضرورت پڑے تو آپ کے لیے کوئی مشکل نہ ہو ان کو چینج کرنے میں جب آپ ان کو سنگولر سے پلورل میں چینج کریں. اوکے ڈیئر اسٹوڈنٹس، آج کے لیے بس اتنا ہی. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں یہ ایکسرسائز جاری رکھیں گے اور اس کے نیکسٹ پیج کو سٹارٹ کریں گے. اوکے، اللہ حافظ.